کہتے ہیں آئے گا اب نبی نہ کوئی مصطفیٰ کے بعد، یہ اس سال کا ترہیم اسرا دھام نگر شریف کا تھا، میں پہنچاتا ہوں۔ شمس و دوحا سے پہلے نا، شمس و دوحا کے بعد۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے! شمس و دوحا سے پہلے نا، شمس و دوحا کے بعد۔ شمس و دوحا سے پہلے نا، شمس و دوحا کے بعد۔ شمس و دوحا سے پہلے نا، شمس و دوحا کے بعد۔ شمس و دوحا سے پہلے نا، شمس و دوحا کے بعد۔ پلتا ہے شمس میرے، پلتا ہے شمس میرے، نبی کی دعا کے بعد۔ پلتا ہے شمس میرے، نبی کی دعا کے بعد۔ اگر یہ مطلب اچھا ہے، یہ مطلب اچھا ہے تو ایک آدمی میں چاہتا ہوں کہ کھڑا ہو کے نعرہ لگا دے، ایک آدمی۔ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ حضرات، شمس الدہا سے پہلے نہ، شمس الدہا کے بعد۔ پلٹا ہے شمس میرے نبی کی دعا کے بعد۔ اس کے بعد جو شعر آ رہا ہے، یہ بنارس ہے، میں امید کرتا ہوں کہ سارے لوگ مچل جائیں گے۔ سورہ اکرام بیٹھے ہیں، کہہ دیں سبحان اللہ۔ شمس و دوحا سے پہلے نا، شمس و دوحا کے بعد۔ پلتا ہے شمس میرے، نبی کی دعا کے بعد۔ کس منہ سے ہم یہ بولیں گے، خاکی ہے مصطفیٰ۔ قسم، کس منہ سے ہم یہ بولیں گے، خاکی ہے مصطفیٰ۔ کس منہ سے ہم یہ بولیں گے، خاکی ہے مصطفیٰ۔ جب کے بنی ہے خاک بھی، جب کے بنی ہے خاک بھی، نور خدا کے بعد۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جبکہ بنی ہے کس منہ سے ہم یہ بولیں گے، خاکی ہے مصطفیٰ۔ کس منہ سے ہم یہ بولیں گے، خاکی ہے مصطفیٰ۔ کس منہ سے ہم یہ بولیں گے، خاکی ہے مصطفیٰ۔ جب کے بنی ہے خاک بھی، نور خدا کے بعد۔ جب کے بنی ہے خاک بھی، نور کے بعد۔ شمس و دوحا سے پہلے نا، شمس و دوحا کے بعد۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کچھ احباب نے کہا کہ ہوگا ایک جلسہ بھی پڑھنا ہے، لیکن ہوگا ایک جلسہ ابھی ہم نہیں پڑھیں گے، آئندہ سال ہو سکتا ہے انشاءاللہ موقع ملا تو ہم ضرور۔ اچھا، لیکن میں پڑھوں گا، پڑھوں گا۔ آپ اتنا اچھا سن رہے ہیں۔ ایک فرمائش میرے پاس بھی ہے، اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ اب اس کے بعد جو شعر آ رہا ہے، جیسے جیسے حبیب اللہ فیضی آگے بڑھے گا، شعر اچھا آتا جائے گا۔ ایک بار شعر سننے سے پہلے ہاتھ اٹھا کر بولیں یا حسین، یا حسین۔
آئے گا اب نبی نہ کوئی مصطفیٰ کے بعد. یہ شعر دیکھیں, شمس الدہا سے پہلے نا شمس الدہا کے بعد, پلتا ہے شمس میرے نبی کی دعا کے بعد. سبحان اللہ. سندل بھائی آفتاب نے بہت اچھا پڑھا, سندل نے بھی اچھا پڑھا, جتنے شعراء کرام آئے ہیں سب نے اچھا پڑھا. اللہ سب کو سلامت رکھے اور آپ تمامی حضرات کو اللہ سلامت رکھے. اتنا اچھا سن رہے ہیں, اب یہ شعر سنیے. شمس الدہا سے پہلے نا شمس الدہا کے بعد, لاکھوں غلام ملتے ہیں نام حسین کے, لاکھوں غلام ملتے ہیں نام حسین کے, لاکھوں غلام ملتے ہیں نام حسین کے, ملتا نہیں یزید, ملتا نہیں یزید کوئی کربلا کے بعد. کوئی کربلا کے بعد کوئی ہے امام پاک کا ایسا دیوانہ جو کھڑا ہو کے نعرہ لگا دے؟ امام حسین کا دیوانہ کھڑا ہو کے نعرہ لگا دے کہ شم یا رسول اللہ. واہ واہ واہ. شمس الدہا سے پہلے نا شمس الدہا کے بعد, پلتا ہے شمس میرے نبی کی دعا کے بعد. داعش نہیں ہوں سنی ہوں. کیا داعش نہیں ہوں سنی ہوں, جوڑو نا میرا نام داعش نہیں ہوں سنی ہوں, جوڑو نا میرا نام داعش نہیں ہوں سنی ہوں, جوڑو نا میرا نام. اس بے حیا سے پہلے نا اس بے حیا کے بعد, اس بے حیا سے پہلے. واہ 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 زندہ باد. اور حضرات جو تضمین ہم نے کہی تھی, جو ہم نے مصرع لگایا تھا, علماء کرام مچل گئے تھے اور جن لوگوں نے بھی سنا تھا بہت نوازا تھا. حضور غلام نبی صاحب قبلہ بیٹھے ہیں, علماء کرام بیٹھے ہیں, ان حضرات کے حوالے سے آپ تک میں تضمین پہنچاتا ہوں. مگر اس سے پہلے ایک بار اور کہہ دیں سبحان اللہ. شمس الدہا سے پہلے نا شمس الدہا کے بعد, یہ وارث نبی ہیں, یہ وارث نبی ہیں کریں ان کی اقتداء, یہ وارث نبی ہیں, یہ وارث نبی ہیں, یہ وارث نبی ہیں کریں ان کی اقتداء. آئے گا اب نبی نا کوئی مصطفیٰ کے بعد.